مسجد الحرام مكة المكرمة اور مسجد النبوي مدينة المنورة سے خطبے کا اردو ترجمہ کے لیے ہمارے سوشل نیٹ ورک کو فالو کرنا نہ بھولیں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے. وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خطبہ جمعہ مسجد حرام بتاریخ 1 صفر 1442 ہجری بمطابق 18 ستمبر 2020 عیسوی بعنوان کسی نعمت کو روکنا بھی نوازش ہے. خطیب فضیلت الشیخ اسامہ خیاط حفظہ اللہ. ترجمہ بآواز ذل الرحمن تیمی. ہر طرح کی تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جو اپنی رحمت و فضل سے عطا کرنے والا اور اپنی حکمت و عدل سے روکنے والا ہے. میں اس پاک ذات کی حمد بیان کرتا ہوں, اس کا حکم کوئی رد کرنے والا نہیں اور نہ اس کے فیصلے پر کوئی نظر ثانی کرنے والا ہے. میں گواہی دیتا ہوں کہ ایک اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں, اس کا کوئی شریک نہیں, اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اس کے بندہ اور رسول ہیں. وہ سب سے افضل نبی اور سب سے بہتر رسول ہیں. اے اللہ, درود و سلام نازل فرما اپنے بندہ و رسول محمد پر, ان کے اہل خانہ اور ان کے صحابہ کرام پر. اما بعد, اللہ کے بندو, اللہ کا کما حقہ تقوی اختیار کریں اور اس سے ڈریں. اللہ سبحانہ و تعالی راز اور پوشیدہ چیز کو جانتا ہے, اور دنیاوی زندگی آپ کو دھوکہ نہ دے اور نہ فریب کار آپ کو اللہ سے فریب میں رکھے. مسلمانوں, آرزوؤں اور امیدوں کو پانے اور چاہتوں سے بہراور ہونے کی بھاگ دوڑ میں کچھ لوگ دانستہ یا نادانستہ بھول جاتے ہیں کہ اس بھاگ دوڑ کا نتیجہ ہمیشہ ویسا نہیں ہوتا ہے جیسی وہ امید کرتے ہیں. اس لیے جب انہیں اپنی محبوب چیزوں سے کچھ محرومی ہوتی ہے اور انہیں ان کی چاہتوں سے روک دیا جاتا ہے, ان پر زمین اپنی کشادگی کے باوجود تنگ ہو جاتی ہے تو ان کے نفس میں گھٹن ہونے لگتی ہے اور ان کے اوسان خطا کر جاتے ہیں, جس کی وجہ سے وہ اللہ کی وافر نعمتوں اور اس کے سابقہ احسانات کے انکار کے گڑھے میں گر جاتے ہیں. چنانچہ وہ غموں سے بوجھل شوریدہ خاطر صبح و شام کرتے ہیں. انہیں نہ زندگی راس آتی ہے اور نہ کوئی حال خوشگوار لگتا ہے. اللہ کے بندو, اس کا سبب نوازش و محرومی کی حقیقت کو پہچاننے میں غلطی کرنا اور یہ تصور کرنا ہے کہ دونوں ایک دوسرے کی ضد ہیں اور اکٹھا نہیں ہو سکتی اور ایک دوسرے کے منافی ہیں, آپس میں مل نہیں سکتی. اس لیے اس سلسلے میں حق کی وضاحت, صحیح راہ دکھانے اور درستگی کی رہنمائی کے لیے سلف رضوان اللہ علیہم اجمعین کے ٹھوس نقوش ہیں. امام سفیان ثوری رحمہ اللہ نے بعض سلف سے نقل کیا ہے, اللہ کا اپنے بندے سے اس کی بعض محبوب چیزوں کو روکنا اللہ کی طرف سے بندہ کو عطا کرنا ہے, کیونکہ اللہ نے ان سے اسے بطور بخل نہیں روکا ہے بلکہ بطور لطف و احسان روکا ہے. اس سے ان کی مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو کچھ اپنے بندے کو عطا کرتا ہے اس کی ہمیشہ ایک ہی شکل نہیں ہوتی ہے کہ نہ بدلے, یعنی ان انواع و اقسام کی نعمتوں سے نوازے جانے کی شکل جنہیں وہ پسند کرتا ہے اور جن کی جستجو میں ہمیشہ رہتا ہے, بلکہ اللہ سبحانہ کی نوازش اس کے پہلو بہ پہلو ان محبوب چیزوں کو روکنے کی شکل میں بھی ہوتی ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ایسا صاحب کرم ہے جس کی نوازش کی کوئی غایت نہیں اور جس کی سخاوت و احسان کی کوئی انتہا نہیں اور جس کے یہاں دنیا ایک مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے, جیسا کہ اس حدیث میں آیا ہے جسے امام ترمذی نے اپنی جامع میں صحیح سند کے ساتھ سہل ابن سعد الساعدی رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر دنیا اللہ کے ہاں ایک مچھر کے پر کے برابر ہوتی تو کسی کافر کو اس سے ایک گھونٹ پانی بھی نہیں پلاتا. وہ پاک اللہ اپنی مخلوق میں سے کسی کو اس دنیا کی کسی چیز سے بالغ حکمت, معلوم تقدیر اور ایسی مصلحتوں کی بنیاد پر محروم کرتا ہے جو اکثر لوگوں سے اوجھل ہیں. اس کی دلیل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ فرمان ہے جسے امام ترمذی نے اپنی جامع میں
میں اور ابن حبان نے اپنی صحیح میں صحیح سند کے ساتھ قتادہ بن نعمان رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالی جب کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو اسے دنیا سے ویسے بچاتا ہے جیسے تم میں کا کوئی اپنے بیمار کو پانی سے بچاتا رہتا ہے۔ اور مستدرک حاکم میں ابو سعید خدری کی ایک روایت میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالی یقیناً اپنے مومن بندے کو جس سے وہ محبت کرتا ہے ویسے ہی بچاتا ہے جیسے تم اپنے بیمار کو کھانے پینے سے بچاتے ہو کہ تمہیں اس کے تئیں ڈر ہوتا ہے۔ اس کی تائید اس بات سے بھی ہوتی ہے کہ بقول علامہ حافظ ابن رجب رحمہ اللہ، اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں پر دنیاوی خواہشات، زینت اور سرور کی کچھ فاضل چیزوں کو جن کی انہیں ضرورت نہیں حرام قرار دیا ہے اور آخرت میں اپنے پاس انہیں محفوظ کر رکھا ہے۔ اس کی طرف اشارہ اللہ تعالیٰ کے اس فرمان میں ہے، اللہ کا ارشاد ہے، اور اگر یہ بات نہ ہوتی کہ تمام لوگ ایک ہی طریقے پر ہو جائیں گے تو رحمان کے ساتھ کفر کرنے والوں کے گھروں کی چھتوں کو ہم چاندی کی بنا دیتے اور زینوں کو بھی جن پر چڑھا کرتے ہیں اور ان کے گھروں کے دروازے اور تخت بھی جن پر وہ تکیہ لگا کر بیٹھتے ہیں اور سونے کی بھی، اور یہ سب کچھ یوں ہی ساز دنیا کی زندگی کا فائدہ ہے اور آخرت تو آپ کے رب کے نزدیک صرف پرہیزگاروں کے لیے ہی ہے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ آپ نے فرمایا، جس نے اس دنیا میں ریشم پہنا وہ آخرت میں اسے نہیں پہنے گا۔ اسے امام بخاری اور امام مسلم نے اپنی اپنی صحیح میں روایت کیا ہے۔ صحیحین میں یہ بھی ہے کہ حذیفہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم نہ ہلکا ریشم پہنو اور نہ دبیز ریشم، تم سونے چاندی کے برتن میں نہ پیو اور نہ ان کی تھالیوں میں کھانا کھاؤ، یہ دنیا میں ان کفار کے لیے ہیں اور تمہارے لیے آخرت میں ہیں۔ امام بخاری اور امام مسلم نے اپنی اپنی صحیح میں ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اس دنیا میں شراب پیا وہ آخرت میں اسے نہیں پیے گا۔ یہ فرمان اس کے باوجود ہے کہ آخرت کی شراب جو کہ پینے والوں کے لیے لذت ہے، نہ اس سے ان کے سر دکھیں گے اور نہ ان کی عقلوں میں فتور آئے گا۔ مابین اور اس دنیاوی شراب کے مابین بہت فرق ہے جو گندی اور شیطانی عمل ہے۔ شیطان چاہتا ہے کہ اس کے ذریعے مومنوں کے مابین عداوت و بغض ڈال دے اور انہیں اللہ کے ذکر اور نماز سے روک دے۔ امام احمد نے کتاب الزہد میں امیر المومنین عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے، وہ کہتے ہیں، اگر میری نیکیاں کم نہ ہو جاتی تو میں تمہارے ساتھ زندگی کی آسائش میں ساتھ ساتھ رہتا، لیکن میں نے سنا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک قوم کو آر دلاتے ہوئے کہا، تم نے اپنی نیکیاں دنیا کی زندگی میں ہی برباد کر دیں اور ان سے فائدہ اٹھا چکے۔ یقیناً وہ صورتحال جسے ہر شخص اپنی زندگی میں جی رہا ہے وہ اس قول کی صداقت و صحت پر واضح دلائل و براہین قائم کرتی ہے جسے سفیان رحمہ اللہ نے نقل کیا ہے، تو کتنے امید کرنے والے ہیں، اگر ان کی امید پوری کر دی جائے تو ان کے معاملے کا انجام خسارہ ہو اور ان کی کوشش کا انجام حسرت و ندامت ہو، اور کتنے حریص ہیں، اگر وہ اپنی مرادوں سے سرفراز ہو جائیں تو ان کی کامیابی کے بعد ایسی شکست ہو کہ وہ اس کے دامن کو کھینچتے رہیں اور اس کی کرواہٹ کا گھونٹ پیتے رہیں۔ اسی لیے اللہ سبحانہ نے نگاہوں کو اس کی حقیقت کی طرف پھیرا ہے کہ انسان بسا اوقات ایسی دنیاوی چیزوں کو پسند کرتا ہے جو اس کے لیے شر اور وبال ہوتی ہے، اور ایسی چیزوں کو ناپسند کرتا ہے جو اس کے لیے خیر ہوتی ہیں اور اس کے شایہ نشان ہوتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، ممکن ہے کہ تم کسی چیز کو بری جانو اور دراصل وہی تمہارے لیے بھلی ہو، اور یہ بھی ممکن ہے کہ تم کسی چیز کو اچھی سمجھو حالانکہ وہ تمہارے لیے بری ہو۔ حقیقی علم اللہ ہی کو ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو ان نعمتوں کی طرف دیکھنے سے منع فرمایا ہے جن سے آسودہ حال لوگ اور ان کے ہم مثل نوازے گئے ہیں، اور بیان کیا ہے کہ وہ مرجھانے والے پھول اور پزمردہ ہونے والے سامان ہیں، ان کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے انہیں آزمایا ہے اور ان میں سے بہت کم لوگ شکر گزار ہیں۔ ارشاد ربانی ہے، اور اپنی نگاہیں
ہرگز ان چیزوں کی طرف نہ دوڑانا جو ہم نے ان میں سے مختلف لوگوں کو آرائش دنیا کی دے رکھی ہیں تاکہ انہیں اس میں آزما لیں، تیرے رب کا دیا ہوا ہی بہت بہتر اور باقی رہنے والا ہے۔ تو یہ کوئی انوکھی بات نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کا انسان کو اس کی بعض محبوب چیزوں سے روکنا اس کے لیے اس کی جانب سے نوازش ہو، کیونکہ یہ منع کیا جانا حفاظت، تحفظ اور بچاؤ کے لیے ہے، نہ کہ روکنے، بخالت کرنے یا محروم کرنے کے لیے۔ اللہ تعالیٰ نے سچ فرمایا، خوب جان رکھو کہ دنیا کی زندگی صرف کھیل تماشا، زینت اور آپس میں فخر و غرور اور مال و اولاد میں ایک دوسرے سے اپنے آپ کو زیادہ بتلانا ہے۔ جیسے بارش اور اس کی پیداوار کسانوں کو اچھی معلوم ہوتی ہے، پھر جب وہ خشک ہو جاتی ہے تو زرد رنگ میں اس کو تم دیکھتے ہو، پھر وہ بالکل چورا چورا ہو جاتی ہے اور آخرت میں سخت عذاب اور اللہ کی مغفرت اور رضا مندی ہے، اور دنیا کی زندگی بجز دھوکے کے سامان کے اور کچھ بھی تو نہیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنی کتاب کے طریقے اور اپنے نبی کی سنت سے فائدہ پہنچائے۔ میں اپنی یہ باتیں کہتا ہوں اور میں اللہ عظیم جلیل سے اپنے لیے اور آپ سب کے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے ہر طرح کے گناہوں سے پناہ مانگتا ہوں۔ اسی سے مغفرت طلب کرو، یقیناً وہ بہت زیادہ معاف کرنے والا اور بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ ہر طرح کی تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے، ہم اس کی حمد بیان کرتے ہیں، اسی سے مدد طلب کرتے ہیں، اسی سے مغفرت چاہتے ہیں، ہم اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آتے ہیں اپنے نفس کی شرارتوں اور اپنے اعمال کی برائیوں سے۔ جسے اللہ ہدایت دے اسے کوئی گمراہ کرنے والا نہیں، اور جسے وہ گمراہ کر دے اسے کوئی ہدایت دینے والا نہیں۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک و ساجھی نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے سردار و نبی محمد اس کے بندہ و رسول ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا درود و سلام نازل ہو ان پر، ان کی آل و اولاد اور صحابہ کرام پر۔ اما بعد، اللہ کے بندو، اہل علم نے بیان کیا ہے کہ کتاب و سنت میں وارد دنیا کی مذمت سے اس کے زمانے کی مذمت مراد نہیں ہے جو رات و دن ہیں اور قیامت کے دن تک باری باری آتے جاتے رہیں گے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کو ایک دوسرے کے پیچھے آنے جانے والا بنایا ہے، ان کے لیے جو نصیحت حاصل کرنا چاہیں یا شکر ادا کرنا چاہیں۔ اور عیسیٰ علیہ السلام سے منقول ہے کہ انہوں نے فرمایا، یہ رات و دن دو تجوری ہیں، تو دیکھو کہ تم ان دونوں میں کیا رکھتے ہو۔ اس مذمت کا مقصود دنیا کی جگہ بھی نہیں ہے جو زمین ہے، جسے اللہ تعالیٰ نے بنی آدم کے لیے فرش اور رہائش گاہ بنایا ہے، نہیں وہ پہاڑ، سمندر، نہریں اور کانے ہیں جو اللہ نے اس میں بنا رکھی ہیں، نہیں وہ کھیتیاں اور درخت ہیں جو اللہ نے اس میں اگائے ہیں، اور نہیں وہ حیوانات وغیرہ ہیں جنہیں اللہ نے اس میں پھیلایا ہے، اس لیے کہ وہ سب بندوں پر اللہ کی نعمتوں میں سے ہیں جن میں ان کے لیے منافع رکھا ہے، اور ان کے لیے ان میں ان کے خالق کی وحدانیت، قدرت اور عظمت پر دلیل اور عبرت ہے۔ بلکہ جو مذمت وارد ہوئی ہے وہ اس میں موجود بنی آدم کے افعال کی طرف منسوب ہے، اس لیے کہ زیادہ تر یہ افعال اس طریقے کے خلاف انجام پاتے ہیں جس کا انجام قابل تعریف ہوتا ہے، جس کے نقصان سے بچا جاتا ہے اور جس کے نفع کی امید کی جاتی ہے۔ اللہ کے بندو، اللہ کا تقوی اختیار کرو، اور اللہ نے تمہیں جو کچھ عطا کیا ہے اس میں دار آخرت تلاش کرو، اور دنیا سے اپنے حصے کو نہ بھول جاؤ، اور ہمیشہ اس بات کو یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ نے خیر الانام پر درود و سلام بھیجنے کا حکم دیا ہے، تو سب سے سچے کلام میں فرمایا، اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے اس نبی پر رحمت بھیجتے ہیں، اے ایمان والو، تم بھی ان پر درود بھیجو اور خوب سلام بھی بھیجتے رہا۔